الحمد لله الحكيم الوهاب جعل الصراط الليل والنهار آية لأولي الألباب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وعلى من اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. محترم حضرات دینی بھائی اور بہنوں, آج خطبے کا اصل موضوع جو ہے وہ مواسم کی تبدیلیاں. اللہ رب العالمین کے عظیم ترین نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت یہ ہے کہ سال بھر ایک موسم نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ سردی گرمی اور معتدل اس طرح سے موسم ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ لاتے رہتے ہیں. کبھی دن چھوٹا ہوتا ہے, رات بڑی ہوتی ہے, کبھی اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اس کے برعکس کر دیتے ہیں, رات بڑی ہونے لگتی ہے اور دن چھوٹا ہونے لگتا ہے. یہ سب اللہ رب العالمین کی علامات و نشانیوں میں سے ہیں. ان فی ذلک لآیات لأولی الألباب, عقل مندوں کو چاہیے کہ اس سے عبرت و نصیحت حاصل کریں. اور اللہ رب العالمین خصوصاً دوستو یہ سارا نظام اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے, کائنات میں کسی اور کے ہاتھ میں نہیں دیا. فرمایا ذالک تقدیر العزیز العلیم, یہ اللہ رب العالمین کے مقرر کردہ چیزیں ہیں, اس میں کوئی کسی قسم کی تبدیلی نہیں لا سکتا. ہمیں ان مواسم سے عبرت و نصیحت حاصل کرنی چاہیے. دوستو اس سردی کا موسم جو ہے اس کی بڑی فضیلت احادیث کے اندر آئی ہے, اور جو حدیث کے اندر آئی ہے سمجھو کہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو بدلیے وہی بتایا. کیوں؟ اللہ ہمارے نبی کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہمارے نبی اپنی طرف سے کوئی بات کچھ نہیں بتاتے, وہی بتاتے ہیں جس کی ہم وہی کر کے ان کو حکم دیتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر متعدد حدیث اصحاب کرام کی جماعت سے مروی ہے, مختلف الفاظ میں سردی کے موسم کی بڑی فضیلت بیان کی. اور فضیلت کے بیان کرنے کا مقصد ہے ہم اس سے استفادہ کریں, ہم اس سے فائدہ اٹھائیں اور اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ڈھونڈیں. بلکہ ایک حدیث کے اندر تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو غنیمت قرار دیا ہے, سردی کے موسم کو غنیمت قرار دیا ہے. مقصد یہ ہے کہ جس طرح سے مال غنیمت تم کو مل جاتا ہے, ایسی طرح سے اس سیزن کے اندر اگر تم اللہ رب العالمین کے تقرب کے اعمال, اجر و ثواب کے اعمال کرنے لگو تو تھوڑا سا کرو گے اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر و ثواب دے دیا کرتے ہیں. یہ ہمیں چاہیے کہ اس سے فائدہ اٹھانے کی طلبگان کوشش کرے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں یاد رکھو, فرمایا الغنیمت الباردۃ والصوم بها فی الشتاء, اور ایک حدیث کے اندر آیا الشتاء ربیع المؤمن, اے لوگوں مومنوں کے بہار کا موسم جو ہے وہ یہ سردی کا موسم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیع کا لفظ استعمال کیا. مقصد یہ ہے کہ ربیع کا سیزن جب آتا ہے بہت سارے پھل درخت اپنے پھل لاتے ہیں, زمین ہری بھری ہو جاتی ہے, ہوا بڑی معتدل ہوتی ہے, فضا بڑی صحت مند ہوتی ہے. جس طرح سے اللہ تعالیٰ کے بڑے فضل و کرم عام دنوں میں ہوتے ہیں, ایسے ہی موسم سرما جو شتا ہے ربی کا, یہ سمجھے کہ سردی کا موسم, اس میں بھی اللہ تعالیٰ ایمانی اور روحانی اجر و ثواب کے بہت سارے اعمال عطا کرتا ہے. تھوڑے سے عمل میں, تھوڑے سے وقت میں بہت بڑا اجر و ثواب عطا کر دیتا ہے, جس کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ مومنوں کے لیے غنیمت ہے. اللہ رب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اے لوگوں یاد رکھو الغنیمت الباردہ, یہ جو سردی کا موسم ہے یہ غنیمت ہے, اس سے تم فائدہ اٹھاؤ. اور دو بڑے اعمال کرنے کی تاکید کی گئی, ایک تو نفلی روزہ ہے اور دوسرے رات میں رات لمبی ہوتی ہے. انسان اللہ
آسانی سے پڑھ سکو. اس لیے دوستو ہمیں اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا چاہیے. پہلا ہو اور اللہ تعالیٰ نے
اعظم ہے، دن بھی چھوٹا لیکن ثواب پورا پا رہا ہے، بڑے دن میں سب میں جو اللہ تعالیٰ نے وہ ثواب رکھتا ہے، وہی ثواب سردی کے موسم میں جب دن چھوٹا ہوتا ہے اس وقت ابھی رو دے کہ بھائی اگر ثواب رکھتا ہے، نفلی روزوں کا کیا مقام و مرتبہ ہے، آپ اس کو اس سے اندازہ لگا لیتے ہیں، لگائیے حضرت سنن کی روایت، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں آیا میں نے کہا یا رسول اللہ دلنی علی عملی نفع نفعنی اللہ بھی، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس عمل سے ہمیں اللہ تعالیٰ فائدہ پہنچائے، عذاب قبر سے، عذاب نار سے، عذاب حشر سے اور دنیا کی پریشانیوں سے محفوظ رہوں اور نیکیاں ہی نیکیاں میرے پاس آ جائیں، عارف علیک بالصوم فانه لا عبرة، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، الہ العالمین ہم نے جو مقروض ان کے پریشان ہے نا، اور آخری اور یاد رکھیں دوستو بہت ہی ضروری ہے کہ دنیاوی اعتبار سے بھی الحمدللہ ہمیں فائدہ اٹھانے میں کوئی رکاوٹ شریک نہیں ہے، دنیاوی اعتبار سے فائدہ اٹھائیں، آپ جائیں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا کرا دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانی کو دور کر دے، الہ العالمین اس بیماری اور وبا میں جو لوگ مبتلا ہیں انہیں شفا عطیہ عطا فرما، جو محفوظ ہیں انہیں محفوظ رکھے، الہ العالمین جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ خلیفہ اور ان کے اعوان و انصار کو اللہ تعالیٰ ہر اچھے عمل کی توفیق نصیب فرما، ہر غلط کام سے الہ العالمین ان کے ہاتھوں کو روک لے، الہ العالمین اس سے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا خیر ہے، اور ایسے ہاتھ چیزوں سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کا گھر اللہ اپنی ناراضگی امت و ملت کا نقصان خسارا ہے، اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم سے سلطان حفظہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان حضرات کو ہر بلا ہر مصیبت سے محفوظ رکھے اور ان تمام لوگوں کی دینی خدمات اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، الہ العالمین جتنے بھی ملکوں کو امن امان کا گہوارہ بنا دے، دنیا میں جتنے بھی مسلمان ملک ہیں ہر مسلم ملکوں کو گہوارہ بنا دے، اور جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں اللہ تعالیٰ وہاں کہ مسلمانوں کی عزت عصمت عفت کی حفاظت فرما، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔